عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ سر اس میں کچھ کیجیے آپ اس پہ عمل کر رہے ہیں سر ہم آپ کے ساتھ ہیں وہاں باڑھ آتی ہے مارچ اپریل میں تو ان کو سفر کرنا پڑتا ہے پچھلی بار بھی انہوں نے کہیں بار بولا تھا یہاں پبلک دربار میں کہ اس نالے کو صاف صفائی کیا جائے کلن گنے محلہ سر سلام وزیر نہیں کہنا تھا سر تھینک یو لیکن اب ہم نے ریزن سبمٹ کیا ہے کسی کا بایو میٹرک مس میچ ہو رہا تھا شاید میں اپنی کوشش کی میں سر اسٹارٹ کرنا چاہوں گا سونا مرگ سے سونا مرگ ہمارا ٹوریزم ہب ہے سونا مرگ میں ہماری ایک یا دو ڈیمانڈس زیادہ ہے جو کئی مجھے لگتا ہے آلموسٹ ہم تقریباً دو تین سالوں سے یہ اس کے بارے میں آپ کو بار بار بتا رہے ہیں ڈی سی صاحب سے میں نے خود بھی بات کی ایس پی صاحب کے پہلے ان سے بھی بات کی تھی سونا مرگ میں فائر سروس نہیں ہے فائر سروس بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ جب آپ ایک ٹوریزم ہب کو پروموٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ کے پاس اتنے اچھے اچھے ہوٹلز وہاں پہ ہیں اس انفراسٹرکچر کو آپ کو سیف گارڈ کرنا ہے تو یو کین اونلی ڈو دس وین یو ہیو فائر سروس اویلیبل دیئر ٹھیک دوسرا ہے کہ آپ کا سونمرگ کا پہلی بار ہم نے پورے ڈسٹرکٹ گاندربل کا ایک ٹورسٹ پلان بنایا ٹیکنیشین بھیجا ہوا ہے جس کلن کے لیے پی ایچ سی کلن کے لیے تو وہ ادھر ہی رہے گا گونڈ والا کلن نہیں جائے گا گونڈ والا گونڈ میں رہے گا اور کلن والا کلن میں رہے گا نیا ایکس رے ٹیکنیشین ہم کو ایس ایس پی ایگزام سے آیا تھا تو وہ ہم نے ان کو دے دیا ہے ہمارا جو سر ڈیمانڈ تھی وہ ایجوکیشن زون کی تھی گونڈ کے لیے دیٹ ہیز آلریڈی بین سر وہ فائل بھی ابھی انڈر پروسیس ہے ایجوکیشن زون فار گونڈ سر تو دوسرا سر ڈگری کالج کی ڈیمانڈ ہے دیٹ از اے لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ ان فیکٹ اس کے لیے لینڈ بھی آئیڈینٹیفائی ہوئی تھی تو ڈونٹ نو دا ریزنز فار اٹس ڈیلے کلن بلڈنگ کا جو نہیں بتایا سر مین ایک ایشو ہے جو پاور کنال ہماری یہاں سے گزرتی ہے کلن سے سنبل دیٹ فیڈز دس واٹر سپلائی ٹو یو ایس ایچ پی فرسٹ سر وہ نان فینسڈ ہے نان فینسڈ اس میں کوئی فینسنگ نہیں ہے اٹس اوپن تو بہت سارے انسیڈنٹس اور ایکسیڈنٹس ہو گئے اور اگر آپ دیکھیں گے اس میں جو پرون جو ہے ایریاز جو ہیں جہاں